5 فروری یوم جیتی کشمیر، ڈی جی خان ٹی وی کے ساتھ مقبوضہ کشمیر، بھارتی ظلم کے خلاف آواز اٹھائیں اور کشمیری بھائیوں کے ساتھ یوم جیتی کریں۔ ہمارے واٹس اپ نمبر پر اپنا پیغام بھیج سکتے ہو۔ ڈی جی خان ٹی وی کی طرف سے پوری دنیا تک آپ کی آواز پہنچائی جائے گی۔